आमिर भाई कैसे हैं आप? आमिर भाई 15 से 20 मिनट के अंदर इंशाल्लाह नाजिल हो रहे हैं हम। ओके सर, what is on your mind. خواتین و حضرات السلام علیکم بریانی سیریز کے اس مہنگے ایپیسوڈ کے اندر خوش آمدید بیکاز وی ہیو دس بوائے دا جنیجو دا جنیجو بوائے اور ہم آئے ہیں اس وقت فرحان بریانی نام ہے نا فرحان بریانی کس کی ان کی فرمائش پہ ہے مجھے نہیں پتا ان کا اپنا اس میں بیچ میں کٹ ہے کوئی کیا کہہ رہی ہے ہم نام یہاں لے کر آیا ہے ہمیں ٹرائی کرنا ہے اندر جائیں گے کھائیں گے جنیجو بھائی کھائیں گے میرے بھائی میرے گھر کے بہت قریب ہے یہ بریانی تو اور دل کے بھی بہت قریب ہے میرے بہت زیادہ اسٹیکس ہیں اس میں میرے علاقے کا نام تو میں بھی بہت ایکسائٹیڈ ہوں میں نے ناشتہ بھی نہیں کیا آج ایک ساتھ ہی شام کے 5 بجے ہیں یہ بھائی آلریڈی شکر گندی کھا رہے ہیں ایپیٹائزر سو ہم لوگ جائیں گے کھائیں گے پھر آپ کو بتائیں گے اٹس ٹائم سب سے پہلے تو یہ عامر بھائی کا بہت شکریہ فرحان بریانی لے کر آنے والے ہی ہیں انہوں نے مجھے کنوینس کیا کہ بھائی یہ بہت باپ بریانی اور لٹرلی میں نے انسٹاگرام پہ لوگوں سے پوچھا تھا میجورٹی عوام نے مجھے فرحان بریانی کا کہا تھا آئی ووڈ سے چکن بریانی میں جو مسالہ چاہیے ہوتا ہے نا اور بریانی میں آپ کو مسالہ چاہیے ہوتا ہے بھائی بریانی وہی والی بات ہے بریانی یا تو بہت اچھی ہوتی ہے یا تو بہت فارغ ہوتی ہے دیر از نتھنگ ان بٹوین دس از اے ویری گڈ چکن بریانی مسالہ میں نے اپنے مطابق رکھوایا ہائی لیول ہائی لیول مسالہ ڈالا ہے بوٹی اپنے مطابق ٹینڈر جوسی اٹس ویری ٹیسٹی کھا رہے ہیں نا ہم تو ٹینڈر ٹینڈر جوسی یہ عامر میں بہت مصروف ہے بہت مصروف ہے چارے میں بہت مصروف ہے لیکن پھر بھی ہم کوشش کریں گے کہ ان کی پرائیویسی انویٹ کریں ان سے پوچھیں واٹ ڈز یو تھنک اباؤٹ دس بریانی لاسٹ ٹائم الناس میں شوٹ کر رہا تھا یہی ہو رہا تھا ایٹنگ میں پہلی مرتبہ یہاں پہ کھا رہا ہوں ایک مرتبہ اور کھا چکا ہوں بیک اور آئی ریلی لائک اٹ میری والی بریانی میں مسالہ تھوڑا کم ہے اور مجھے پسند ہے اس میں بوٹیاں کوئی اتنی مزے کی نہیں ہیں آئی مین میں ٹائپ آف بوٹی کی بات نہیں کر رہا میں بوٹی کے ٹیکسچر کی بات کر رہا ہوں میرے لیے تو کراچی کی بھی بیسٹ بریانی آل رحمان تو میرے لیے وہ بینچ مارک ہے ہر چیز کو میں اس سے کمپیئر کرتا ہوں اور اٹ از ویری کلوز بٹ نتھنگ بیٹس آل رحمان بریانی میں کوئی شک نہیں ہے چکن بریانی میں اگر ہم نام لیتے ہیں کہ کوئی پائنیئر ہے کوئی ٹاپ کلاس ہے دیٹس آل رحمان دس بریانی از ایکچولی کلوز ٹو آل رحمان اور اچھی بات یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ آل رحمان کی دوسری جگہ نہیں ہے جوہر والی I have a question. Sir, آپ نے گیم آف تھرونز دیکھا افسوس کی بات استف دیکھنا سر منی ہائس دیکھا آپ نے وہ از یور فیوریٹ کیریکٹر سر میرا ہے پروفیسر ہی ہوتا ہے تو اس کے بعد ہے میرا ریو برلن ریو آئی لائک واٹ اباؤٹ برلن برلن بھی اچھا ہے ڈبل بریانی 140 روپے 20% بھائی کا کمیشن ہے کھانا ختم ہو گیا بھائی کا اپیٹائزر چل رہا تھا لیکن اس وقت یہ شکرکندی کو ڈیزرٹ ایز اے ڈیزرٹ انہوں نے فرض کیا ہے کہ یہ ڈیزرٹ یہ کھا رہے ہیں بٹ واٹ یو تھنک اباؤٹ دی بریانی سر آئی ریلی لائکڈ اٹ اور مجھے بہت اچھی لگی میرے لیے میں نے پہلے بتایا کہ میرا بینچ مارک جو ہے وہ الرحمان بریانی ہے کھارا در تو بٹ کھارا در آپ کے گھر سے دور ہے جی یا آپ کے گھر سے قریب ہے تو ٹیسٹ میں دس از دا کلوزسٹ دیٹ اینی بریانی ہیز کم ٹو الرحمان اینڈ واٹ یو تھنک اباؤٹ دس عامر بھائی یار آپ لے کر آئے ہمیں یہاں پہ میں نے اس کو ڈسکور کیا تھا ایک مہینے پہلے اس کے بعد میں 2 ہفتے میں 6 بار آیا تھا یہاں پہ تو کہانی یہ ہے کہ آپ نے فرحان بریانی آنا ہے ایریا کون سا ہے حبیب یونیورسٹی قریب ہے آپ نے آنا ہے اپنے گھر والوں کے ساتھ دوستوں کے ساتھ رشتے داروں کے ساتھ آنا ہے کھانا ہے اور ہمیں بتانے کہ کیسی لگی ٹھیک ہے جی خوش رہیں دعا میں یاد رکھیں فی امان اللہ اینڈ